औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू के इस टॉपिक कोयल में आप सभी तीसरी क्लास के बच्चों का मैं दोबारा खैर मकदम कहता हूँ। बच्चों, जैसे कि आप जानते कि पिछले हिस्से में हमने जाना कि कोयल कौन सा जानवर है, इसकी आवाज़ कितनी खूबसूरत है, किस तरह इंसान के दिलों को छू लेती है इसकी आवाज़। और वहाँ हमने ये भी जाना, दरअसल ये भी जाना कि ये कोयल जो है ये दरअसल एक अफ्रीकी जानवर है, अफ्रीकी जंगलों में पाया जाता है, ये पाई जाती है ये कोयल। तो लेकिन ये एक ही जगह पर मतलब इसका बसेरा नहीं होता है, ये गुज़ा और मौसम के हिसाब से ये अपनी इस ठिकानों को बदल देती है। यानी कि अगर इसके एक इलाके में गुज़ा कम पड़ जाता है इसके लिए, तो ये दूसरे इलाकों में भी माइग्रेशन कर सकती है या माइग्रेट हो सकती है। तो इसके अलावा अगर मतलब मुश्किल हालात, मौसमी हालात हो, तो उन हालात का ये मुकाबला नहीं कर सकती है, तो उस मुश्किल हालात से बचने के लिए, मौसम के मुश्किल हालात से बचने के लिए ये एक जगह से दूसरी जगह भी माइग्रेट हो सकती है और कर सकती है, यानी कि बहुत सी लंबी मसाफत भी तय कर सकती है ये कोयल। तो वहाँ हमने उस पहले वाले दूसरे हिस्से में हमने उसके कुछ मशक़ी सवालात रह गए थे, उनको थोड़ा जानने की कोशिश की, उनको हल करने की कोशिश की। तो आज वहाँ हमें कुछ क्वेश्चंस रह गए, आज भी हम वो जो बच्चे क्वेश्चंस हैं उनको देखने और समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो वहाँ हमें ये रह गया, 7वां क्वेश्चन क्या है, हमें अपने आस पास में पाए जाने वाले चंद परिंदों के नाम लिखे। यानी कि हमें अपने आस पास में देखना है और बताना है कि वहाँ कौन कौन से परिंदे हमारे आस मौजूद हैं। अगर हम नज़र दौड़ाएंगे तो हमारे आसपास सैकड़ों की तादाद में परिंदे हम देखते हैं। अगरचे कि हम उन सभी परिंदों का नाम नहीं लिख सकते, लेकिन हमारी नज़रों से वो गुजरते हैं। यानी बहुत सारे परिंदे हमारी नज़रों से गुजरते हैं, लेकिन हमें चंद लिखने हैं जिनको हम अच्छी तरह से जानते हैं और जिनका नाम हम अच्छी तरह से लिख भी सकते हैं। तो हम लिखेंगे उन्हीं जानवरों का नाम जिनको हम जानते हैं और जिनका नाम भी हम जानते हैं। हाँ, तो ये क्वेश्चन अगर मैं आपको खुद ये असाइनमेंट में आपको दूंगा, हाँ, तो ये आपको खुद भी आना चाहिए, क्योंकि ये ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है। देखो, हमारे आसपास बहुत सारे परिंदे पाए जाते हैं, ठीक है। कौवा जैसे कौवा, चील, तोता, कबूतर, बुलबुल, चिड़िया वगैरह वगैरह, ठीक है ना। अच्छा, फिर क्या है, और इनमें से जो परिंदा आपको सबसे अच्छा लगता है, यानी कि, और ये भी बता देता है, ये इस सवाल का दूसरा हिस्सा है कि इन परिंदों में से जिनका नाम आप यहाँ लिखोगे, इनमें से जो भी परिंदा आपको अच्छा लगता है उस पर 5 जुमले लिखने हैं हमें। तो आप मुझे बताओगे कि इनमें से, इन परिंदों में जिनको हम देखते हैं अपने इर्द गिर्द, इनमें से कौन सा परिंदा आपको पसंदीदा है। हम इनमें से एक उठाएंगे और उस पर लिखेंगे 5 जुमले। या किसी और को, देखो मुझे तोता पसंद है, ठीक है, मैं तोते पर लिखूंगा 5 जुमले। किसी और को चील पर लिखना होगा, किसी को कौवा पसंद होगा, किसी को कबूतर पसंद होगा, किसी को बुलबुल पसंद होगा, ठीक है, किसी को चिड़िया। तो वो जिसको पसंद है वो उस पर 5 जुमले लिखेगा। मेरे को तोता पसंद है तो मैं तोते पर ही 5 जुमले लिखूंगा और उसकी शक्ल भी बनाऊंगा। यानी कि जो इन परिंदों में से जो भी हमें पसंद है उसकी शक्ल बनानी है और उस पर 5 जुमले भी लिखने हैं। देखो, मुझे तोता पसंद है, मैंने तोते की शक्ल बनाई है, ठीक है। तो ये मैंने तोते की शक्ल बनाई, तो इस पर मैं लिखूंगा 5 जुमले। तोता मेरा पसंदीदा परिंदा है। तोता मेरा पसंदीदा परिंदा है। तोते मुख्तलिफ रंग के होते हैं, यानी कि तोते मुख्तलिफ रंग के होते हैं। जो भी आपके मन में आएंगे, जो 5 जुमले भी आप लिख सकते हो, लिख पाओगे, वो लिखना है, जो भी आपके मन में आता है। तोते मुख्तलिफ रंग के होते हैं ना, लेकिन मुझे सब्ज़ रंग का तोता ज़्यादा पसंद है। तोते मुख्तलिफ रंग के होते हैं, लेकिन सब्ज़ रंग का तोता जो है वो मुझे बहुत पसंद है। तोता मेवे का रस चूसता है, यानी कि तोता किस पर पलता है, मेवे का रस चूसता है, ठीक है। तोता साफ व पाक परिंदा है, यानी साफ और पाक परिंदा है। तोते की बोली दिल को छू लेती है, यानी तोते की जो बोली है, स्क्रीच करता है वो, यानी कि स्क्रीच आवाज़ जो उसकी है वो इंसान के दिल को छू लेती है, ठीक है। हो गया ये। अगर किसी को और कोई जानवर पसंद होगा तो वो उस बारे में 5 जुमले लिख सकता है। जो भी 5 जुमले वो उसको आता होगा वो लिखेगा, आसान से 5 जुमले, ठीक है। तो अब हम आगे जानने की कोशिश करेंगे, ठीक है।
تو اعادہ ہو گیا ریکیپچولیٹ کرنا یعنی ریوائز کرنا ہے ہمیں یہاں کیا سبق نمبر 1 2 3 4 یعنی کہ ان 4 سبق جو ہم نے پڑھے ہیں آج تک، یعنی یہ چوتھا سبق ہے آج ہمارا کوئل جو ہے، تو جو ہم نے پڑھا اس کو میں تھوڑا سا اعادہ کرنا ہے، اس کو ریکیپچولیٹ کرنا ہے، ریوائز کرنا ہے۔ اساتذہ حضرات سے گزارش ہے کہ طلاب کی دلچسپی قائم رکھنے کے لیے کھیل میں ان سے درج ذیل مشق کرائیں، اس کے ذریعے آموزشی محصل یعنی لرننگ آؤٹ کم کے حصول کا بھی اندازہ ہوگا، یعنی کہ لرننگ آؤٹ کم کو یعنی کہ جو ہم نے پڑھایا اب ہمیں دیکھنا اس کا آؤٹ کم کیا ہے، یعنی کہ جو ہماری محنت تھی مشقت تھی یعنی کہ اس کا آؤٹ کم کیا نکلا ہے، وہ ایز پر ایکسپیکٹیشنز ہے یا اس سے تھوڑا کم ہے یا اس کے برابر ہے یا کچھ بھی نہیں ہے، وہ دیکھنا ہے ہمیں، یعنی کہ آؤٹ کم جو بھی ہم بچے سے سبق پڑھنے کے بعد نکالنا چاہتے ہیں کیا وہ اس میں ہم کامیاب ہو پائے ہیں یا نہیں، اس کا اندازہ بھی اس کو جو ریکیپچولیٹ ہم کرائیں گے تو اس میں سے ہمیں پتہ چلے گا کہ ہم اس میں سے کامیاب ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے، یعنی کہ اس لرننگ آؤٹ کم کو ہم کس حد تک مطلب حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ تو یہ پچھلے جو اسباق تھے ان کے کچھ کوشچنز دیے گئے، ان کو تھوڑا ریکیپچولیٹ ریوائز کرنا ہے ہمیں۔ جگت کی ناؤ کھینچنے والا کون ہے، یعنی کہ جگت کی ناؤ کھینچنے والا یا چلانے والا کون ہے۔ یہ پہلا والا سبق ہے آپ کا حمد جو ہم نے اس میں پڑھا ہے، پہلے سبق کا سوال ہے، یعنی کہ وہاں ہم نے پڑھا ناؤ جگت کی کھینچنے والا کون ہے، یا اللہ ہے۔ ناؤ جگت کی کھینچنے والا کون ہے، تو جواب لکھیں گے ناؤ جگت کی کھینچنے والا اللہ ہے۔ کیا ہے، اللہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو اسی طرح چنار کی حفاظت کیوں کرنی چاہیے، دوسرے ہے چنار جو سبق ہمارا ہے، ہمیں چنار کی حفاظت کیوں کرنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ شاباش، کوئی مجھے بتا سکتا ہے، آسان سی بات ہے، وہاں ہم نے پڑھا چنار ہمیں سایہ دیتا ہے، چنار ہمیں لکڑی دیتا ہے، چنار ہمیں اس کے علاوہ چنار ہمیں بہت ہی ایک مفید چیز دیتا ہے جس کے بغیر ہماری زندگی ناممکن ہے۔ اس کے علاوہ چنار جانوروں کی یا پرندوں کے لیے ایک بسیرا بھی مہیا کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ چنار سایہ بھی دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ ہاں، چنار ہمیں آکسیجن تازہ آکسیجن مہیا کراتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اسی لیے ہمیں چنار کی حفاظت کرنی چاہیے۔ اچھا، پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا اور چچا کا نام کیا تھا، یعنی کہ جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہم نے پڑھا نعت جو تھی، ہم نے وہاں سبق نمبر 3، تو اس میں ایک کوشچن تھا، اس میں سبق میں لکھا گیا تھا کہ یعنی لکھا گیا ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کا نام کیا ہے اور اس کے چچا کا نام کیا ہے، یعنی کہ وہ لکھا گیا ہے وہاں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کا نام کیا ہے، یعنی دادا جو اس کا تھا بڑی بابی آسمانہ تم سن نام کیا ابو مطلب یعنی عبد المطلب اس کا نام تھا، اور جبکہ چاچا اس کا جو تھا اس کا نام تھا ابو طالب، تو اس کے دادا کا نام تھا عبد المطلب اور چاچا کا نام تھا ابو طالب۔ اچھا، باغ کا مالک کس بات پر خوش ہوتا ہے، یعنی کہ یہ چوتھا سبق جو ہم نے آج پڑھا کوئل کا، یہ اسی کا سوال ہے، باغ کا مالک کس بات پر خوش ہوتا ہے۔ باغ کا مالک کوئل کی کوک پر خوش ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ وہ جو آواز کرتی ہے اس پر وہ بہت خوش ہوتا ہے۔ تو ان سوالوں کے جواب میں نے یہاں لکھ کر رکھے، آپ اس کو ویژولائز کر سکتے ہو کیونکہ ہمارے پاس وقت کی کمی رہتی ہے۔ تو پہلے والے سوال کا جواب یعنی کہ ناؤ جگت کی کھینچنے والا کون ہے، اللہ ہے۔ اچھا، چنار ہمیں تازہ آکسیجن مہیا کرتا ہے، چنار ہمیں سایہ، چنار ایک بہت نہیں، میں نے یہاں سے لکھا ہے اس کا جواب یہاں سے، چنار ایک بہت بڑا سایہ دار درخت ہوتا ہے، ٹھیک۔ اچھا، یہ ہمیں تازہ آکسیجن مہیا کراتا ہے، ٹھیک ہے، کراتا ہے نا، یعنی کہ یہ ہمیں تازہ آکسیجن مہیا کراتا ہے۔ پھر دیکھو، چنار ایک بہت بڑا سایہ دار درخت ہوتا ہے، یہ ہمیں تازہ آکسیجن مہیا کرتا ہے، چنار جگہ کی زینت اور خوبصورتی بڑھاتا ہے، یعنی کہ چنار جہاں لگتا ہے وہاں اس جگہ کی زینت اور خوبصورتی بڑھتی ہے۔ مختلف قسم کے پرندے چنار کو بطور بسیرا استعمال کرتے ہیں، یعنی کہ بہت ساری خوبیاں ہیں اس کی، بہت سارے فائدے ہیں، اسی لیے ہمیں چنار کی مطلب حفاظت کرنی چاہیے، ہے نا۔
تو کیونکہ اس کے بہت سارے فائدے ہیں، میں نے لکھے 2-4، آپ کو لکھنا ہے ایک ہی لکھ سکتے ہو آپ، یعنی کہ وہ ضروری ہے، یعنی کہ چنار ایک بہت بڑا سایہ دار درخت ہے، یہ ہمیں تازہ آکسیجن مہیا کراتا ہے جو ہماری زندگی کے لیے بہت ہی ضروری ہے، اسی لیے ہمیں چنار کی درخت کی حفاظت کرنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو مجھے لگتا ہے آج کا ویڈیو بس اتنا ہے، انشاءاللہ دوسرے حصے میں یعنی تیسرے حصے میں جو اس سے آگے کوشچن یعنی کہ انہی کوشچنز کے ہم جوابات لکھیں گے، سمجھیں گے۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی، تو خدا حافظ۔